ایک پری ذات کے محبوب ہو، فضائیں اب تیری قدموں کی دھول ہوں گی۔ واقعی جس بات کا نظارہ ہو رہا تھا اس میں کوئی شک والی بات نہ رہی۔ کیا مجھے اپنی طاقت دکھا رہی ہو؟ میں نے پوچھا تو مسکرا کے بولی، ایسے مت کہو، تجھے محبت کی وادیوں تک لے جا رہی ہوں۔ انسانوں میں بسنے والی محبت نے اپنی ناقدری کے باعث زمین سے دور اپنا ایک الگ گلستان بنا رکھا ہے، جہاں پیار کے پنچھی اپنی اپنی میٹھی دھن میں نغمے گاتے ہیں، جہاں الفت کی گھنی چھاؤں میں وصل اپنی شامیں بھول جاتی ہے، جہاں خوشیوں کی تتلیاں مروت کے پھولوں پر چہکتی ہیں، جہاں نفرت کے کانٹوں کی کوئی جگہ نہیں۔ ان وادیوں کی ملکہ پاکیزگی کی جڑے موتیوں کا تاج سر پہ سجائے جب لذت لاسانی کے تخت پر پراجمان ہوتی ہے تو کبھی آفتاب اور کبھی مہتاب اپنی تمام رعنائیوں کو اس کے قدموں پر نچھاور کرتے ہیں۔ میں مدتوں سے ان وادیوں کی دیوانی ہوں۔ پہلی بار جب ان سے شناسا ہوئی تو بسیرا کر لیا، مگر ایک روز زمین کا رخت سفر باندھا جب آکاش پر گھنگھور گھٹا چھائی ہوئی تھی، رم جھم ہوا چلتی تھی، قدرت کے لازوال نظاروں میں کھوئی ہوئی ایک دریا کنارے کسی کو تنہا پانی میں پاؤں ڈالے موج مستی کے سمندر میں غرق دیکھا تو جھٹ فضاؤں کو پھلاندا اور وہاں جا پہنچی۔ دیکھا کہ ایک دریا باہر بہ رہا ہے اور ایک چیل سی گہری آنکھوں کے پیچھے ٹھاٹے مار رہا ہے۔ اس کے پاس سے گزرتے پانی کا نغمہ تو میں نے محبت کی وادیوں میں سنا تھا، اور یہاں کا منظر بھی وہی تھا۔ حیرت ہوئی اور سکوت کیا، اور جب تم اپنی محویت کی کشتی میں سوار تھے تو انتظار کیا۔ چند روز کی غربت نے مجھے محبت کی وادی بھلا دی تو تیری غلامی کے سوا چارہ نہ ہوا۔ بہت مجبور ہوئی تو مخاطب کیا، اور اب کی جدائی کا تصور محال ہے۔ آج میں محبت کے گلستان کو تجھ سے شناسائی کرانا چاہتی ہوں کہ ابھی بھی انسانوں کی بستی میں نم ہے۔ اے میرے محبوب، تیری غربت کے لمحات میری زندگی کا حاصل ہیں، اور تیرے ساتھ گزرتے لمحے میری روح تک کو سیراب کیے ہوئے ہیں۔ باتوں باتوں میں مجھے اس پری ذات نے محبت کی وادیوں کی سیر کرائی، اور جب عشق کے چشمے پر پہنچے تو دونوں نے خوب سیر ہو کر پیاس بجھائی، اور اس وادی کے پاس شوق کے ٹیلے کی طرف محو پرواز ہوئے۔ پری ذات نے بہت کوشش کی مگر شوق کی بلندی سے عاجز ہو کر ہمت ہار دی اور واپسی کا ارادہ کیا۔ جب میں گھر پہنچا تو ابھی رات جواں تھی۔ حیرت ہوئی کہ اتنا سفر کیا مگر وقت جیسے رک گیا۔ پری ذات نے اجازت مانگی اور نظروں سے اوجھل ہو گئی۔ حیرت کے سمندر میں غرق کہ یہ ہو کیا گیا۔ زمین و آسماں اب 2 قدم کے فاصلے پر آ گئے، اور ایک سلسلہ پھر کچھ یوں چل پڑا کہ کبھی آدھی رات کو اور کبھی رات کے آخری پہر زمین اور آسمان میں ہم اپنی غربتیں بانٹنے لگے۔ جب معمولات زندگی میں بھی تبدیلی آنے لگی، اب کالج جانے میں اور پڑھنے میں دل نہ لگتا تھا۔ دن تھا کہ گزرنا مشکل تھا۔ پچھلے پہر دریا کنارے پانی کی مچلتی موجوں کا نظارہ کرنا اور دیدہ دل وا کر کے قدرت کے شاہکار مناظر کی دل ربائی میں کھویا رہنا، جبکہ پچھلی رات کو پیار کی رہنائیاں سمیٹنا ایک معمول بن گیا۔ حالانکہ معمولات میں کالج کی پڑھائی، کرکٹ، کھیل کود، لائبریری، رات کو کلب میں بیڈمنٹن وغیرہ شامل تھے، جو کہ اب بالکل سراب بن کر رہ گئے تھے، کیونکہ زندگی کے اس نئے رنگ نے باقی سب رنگ ڈھنگ بدل کر رکھ دیے۔ زندگی پیار کے نغموں سے لبریز ہوئی تو ہر آواز سماعت کو مہکانے لگی۔ درختوں پر بیٹھے پنچھی، پتوں سے لدی شاخیں، پانی پہ اٹھتی موجیں، گھاس پر شبنمی موتی دل ربائی کا شاہکار نظر آنے لگے۔ آہو کاہ مسرتوں سے شناسا ہوئے، جبکہ ہر طرف بہار کا دور دورہ تھا کہ ایک روز رات گزر گئی، پری ذات نہ آئی۔ آخر کیا بات ہے؟ نہ جانے آج کی رات دیدار سے دوری کیوں ہوئی۔ ملال بھی اور انتظار بھی، اس گوں مگوں کیفیت نے دن بھر بے چین کیے رکھا۔ پچھلے پہر دریا کی راہ لی تو سڑک کنارے پر ایک نوجوان محو رقص نظر آیا۔ میں نے اس کے رقص میں عجیب محویت دیکھی۔ وہ کسی انجانے سرور میں مگن لوگوں سے بے پرواہ اپنے ہی اندر ڈوبا ہوا جھوم رہا تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ کے پوچھا، دیوانہ لگتے ہو؟ تو آنکھیں کھول کر مسکرایا اور بولا، کیا تو اپنے محبوب کے تصور میں محو رقص نہیں؟ انہی خیالات میں ڈوبا ہوا دریا کنارے پہنچا اور موج مستی میں اٹکیلیاں کرتی پانی کی موجوں کا رقص دیکھنے لگا۔ ایک تو آج طبیعت اداس تھی، دوسرا رات کا فراق بھی مدتوں کی دوری کی طرح ڈس رہا تھا۔
دریا کنارے گھاس کی مخملی قالین پر بیٹھا انتظار میں ڈوبا ہوا تھا، مگر ابھی تک کوئی بھی صدا سنائی نہ دی، نہ ہی فضا میں صبا کا رقص دیکھنے کو ملا۔ اس عالم میں دیدہ دل واقعہ اور تصور جانا میں کھو گیا۔ دل کے آئینہ میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔ ابھی چند ہی لمحے گزرے تھے کہ من کو چھونے والی آواز سنائی دی۔ ناراض ہو گیا تو جھٹ سے آنکھیں کھول دیں۔ وصال کے ایک چھونکے نے انگڑائی لی اور میرے لبوں سے چھوتا دریا پرد ہو گیا۔ کہاں رہ گئی تھی میری راتوں کی نیند چرانے والی؟ میں نے پوچھا تو جواب ملا، تیری رات تجھے لوٹانے کی خاطر نہ آئی۔ مت پوچھ کہ کس کرب سے گزری ہوں اس رات، دوری کا تو اب تصور بھی محال ہے۔ تیری الفت کی راہ میں سب کچھ بھول چکی۔ زندگی کے پھول نے جب محبت کی زمین سے جنم لیا تو اس کی مہک بقا کا پیغام لے کر ہر سو پھیل گئی، جبکہ کائنات کا ذرہ ذرہ نہ صرف معمور ہوا بلکہ محو رقص ہو گیا۔ پھولوں میں خوشبو، پھلوں میں رس، موسم میں انگڑائی، ہواؤں کی اٹکیلیاں، زمین میں جاری چشمے اور سبزہ، آسمانوں پر بادل اور چہروں پہ انجان مسرت محبت کی مرہون منت ہے۔ محبت کا یہ اعجاز ہے کہ ہر طرف سے محصور کن نظارہ محبوب ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ خوابوں اور خیالوں میں بسنے والا تصور کبھی فضاؤں میں نظر آتا ہے اور کبھی اس کے تصور سے لذت بن جاتی ہے، جبکہ اس تجربہ زندگی کا بھی عجیب سما ہے۔ وصل ہو کہ فراق، دونوں میں لذت آتی ہے۔ واقعی میں نے اس کی بات کے اسبات میں سر ہلا دیا اور گویا ہوا۔ جب کوئی انسان جذبہ محبت کی لذت سے سرشار رہتا ہے تو یہی اس کی زندگی کا موسم بہار ہے۔ یہ سما بھی کتنا دل ربا کے لمحات زندگی مسرتوں سے لبریز ہو جاتے ہیں اور لذت کا چشمہ قلب سے جاری ہو جاتا ہے، جس کا ادراک صرف اور صرف اس تجربہ سے گزرنے والوں کو ہی ہو سکتا ہے۔ ہر آواز موسیقی کی طرح پردہ سماعت پر وارد ہوتی ہے۔ زندگی اٹکیلیاں کرتی نظر آتی ہے، خوشبو کی طرح فضاؤں میں بکھر جانے کو جی چاہتا ہے جب آہ و تاہ بھی لذت سے معمور ہوتے ہیں۔ انہی باتوں میں شام نے ہمیں اپنی آغوش میں لینے کے لیے باہیں پھیلا دی۔ خورشید نے پہاڑوں کے دامن میں چھپنا شروع کر دیا، دریا میں موجوں کی اٹھان ماند پڑنے لگی، درختوں کے سائے لمبے ہونے لگے اور پرندوں نے بھی اپنے گھونسلوں کا رخ کیا۔ دریا کے پار دن کی سفیدی نے شام کے اندھیرے کا استقبال کیا اور دن تھا ڈوبتا ہی جاتا تھا، مگر ہمارے پیار کی ترنگ جوبن پر ہر دوپہر شام کی گود میں اپنا سر رکھ کر رات کا انتظار کرتی اور ہر رات اپنا چہرہ میرے محبوب کے چہرے کے پیچھے چھپائے گزر جاتی۔ وقت جست لگا کر ہماری غربتوں کے ہمراہ اڑنے لگا۔ ایک دوپہر وصال کے چھاؤں میں گزرتی تو رات غربتوں کی مہک سے لبریز ہوتی، جبکہ زمین و آسماں ہمارے لیے 2 قدم کی مسافت پہ آ گئے۔ ہر رات پریزاد مجھے اپنی آغوش میں لیے آسمانوں میں محو پرواز ہوتی۔